नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि ताकतवर हलकों के इंतहाई अहम नुमाइंदे ने मियां नवाज शरीफ को क्या बराह रास्त पैगाम पहुंचाया। मियां नवाज शरीफ के सामने क्या 3 ऑप्शंस रखे गए। नवाज शरीफ किन 2 ऑप्शंस पर मुत्तफिक हैं लेकिन एक ऑप्शन पर उन्हें तहफ़्फ़ुज़ात हैं। शहबाज शरीफ किस ख़ास नुक्ते पर मियां नवाज शरीफ को मनाने की कोशिश कर रहे हैं और मरियम नवाज ने इस पूरे मामले में क्या हैरानकुन मौक़िफ़ अपनाया है। अगर आप इन ख़बरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी ताकतवर हलकों के नुमाइंदे ने बराह रास्त मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करके उन्हें क्या पैगाम पहुंचाया है और उनके सामने क्या 3 ऑप्शंस रखे हैं। आपको इस इशू के मुतल्लिक 2 वाक़यात, उनकी दिलचस्प तफसीलात और कुछ अंदर की खबरें बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि अहम हलकों की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान को एक पैगाम दिया गया है। वज़ीर आज़म इस पैगाम को मानने में हिचकिचाहट का शिकार थे। इब्तदाई तौर पर उन्होंने इस पैगाम को मानने से इनकार भी कर दिया था। उन्होंने इस मामले पर अपने मुअस्सर दलाइल भी दिए थे लेकिन आखिरकार मजबूरन उन्हें ये पैगाम मानना पड़ा था। इमरान खान की जानिब से पहले इस पैगाम को ना मानने की एक ख़ास वजह थी। वो वजह ये थी कि उन्हें अच्छी तरह मालूम था कि इससे पहले मियां नवाज शरीफ से बाहर जाने की डील पर उन्हें पूरे हक़ाइक़ से आगाह नहीं किया गया था। इमरान खान किसी सूरत नहीं चाहते थे कि मियां नवाज शरीफ बाहर जाएं, लेकिन इमरान खान से बाला अहम हलकों और शहबाज शरीफ की डील हुई और यूं मियां नवाज शरीफ लंदन चले गए। उसके बाद एक हैरानकुन वाक़या भी हुआ था। वो वाक़या ये था कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने काबीना के इजलास में कहा था कि वो नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स की मुकम्मल तहकीकात करवाएंगे। इन तहकीकात के लिए पूरी तैयारी भी कर ली गई थी और इन तहकीकात के लिए बाकायदा अहकामात भी जारी होने वाले थे। लेकिन फिर क्या हुआ? फिर हुआ ये कि अचानक वज़ीर आज़म इमरान खान को मशवरा दिया गया कि इस मामले को दबा ही रहने दें। इसमें समझने वालों के लिए बहुत से इशारे भी हैं। अब बात करते हैं कि ताज़ा तरीन सूरत हाल में वज़ीर आज़म को क्या नया पैगाम दिया गया जिसे वो मानने पर मजबूर हुए। इस पैगाम का मियां नवाज शरीफ के साथ डील का क्या ताल्लुक है, इसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी इशू से जुड़े चंद नए हक़ाइक़ और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो एक ख़ास किस्म का सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदों ने पहले पाकिस्तान में एक अहम शख्सियत से मुलाकात की थी। यही मुलाकात मियां नवाज शरीफ को बराह रास्त पैगाम पहुंचाने की बुनियाद बनी। इस मुलाकात के 2 पहलू थे। एक पहलू तो ये था कि मियां नवाज शरीफ ना सिर्फ फौजी क़यादत पर संगीन नौयत के इल्ज़ामात आयद कर रहे थे बल्कि ये वार्निंग्स भी दे रहे थे कि वो कौमी राज भी खोल सकते हैं। उन्होंने एक तकरीर में इशारतन कारगिल जंग का जिक्र भी किया था। इस मुलाकात का दूसरा पहलू ये था
کہ جس طرح شہباز شریف نے پہلے ایک سمجھوتے کے تحت نواز شریف کے متعلق ڈیل کی، اب اسی طرح کا ایک اور سمجھوتا کیا جائے۔ یہ ایک ایسی شخصیت ہیں جنہیں وزیر اعظم عمران خان سخت ناپسند کرتے ہیں۔ اسی شخصیت نے ایک ایسا مسودہ بھی تیار کروایا تھا جس پر وزیر اعظم نے سخت رد عمل دیا تھا اور بہت ناراضی کا اظہار بھی کیا تھا۔ وزیر اعظم عمران خان کو اس شخصیت کی پس پردہ ملاقاتوں کا بھی علم تھا۔ وزیر اعظم کو یہ بھی معلوم تھا کہ اس شخصیت کو کیا پیغامات پہنچائے گئے ہیں۔ اس شخصیت کے متعلق وزیر اعظم عمران خان کی ایک تقریر بھی بہت مشہور ہوئی تھی۔ اس تقریر میں وزیر اعظم نے اس شخصیت کا ایک بہت ہی خاص حوالے سے ذکر بھی کیا تھا۔ یہی وہ شخصیت ہے جس نے اہم حلقوں کو نیب میں ترامیم کے مسودے پر آمادہ کر لیا تھا۔ یہ مسودہ فائنلائز ہو چکا تھا، لیکن وزیر اعظم نے اہم حلقوں کے مشورے کے باوجود اس مسودے کو رد کر دیا۔ وزیر اعظم کا موقف تھا کہ اگر نیب قوانین میں ترامیم کا یہ مسودہ منظور ہو گیا تو پھر شریف خاندان اور آصف علی زرداری کو تمام مقدمات میں ریلیف مل جائے گا۔ اس شخصیت کے متعلق وزیر اعظم نے امریکہ میں تقریر کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ شخص بار بار کہتا تھا کہ مجھے جیل میں ڈالو، دیکھو پھر ہم نے اسے جیل میں ڈال دیا۔ بعد میں اس شخصیت کی ضمانت تو ہو گئی، لیکن اس کا نام ECL میں ڈال دیا گیا۔ ایک ہفتہ پہلے اہم حلقوں نے حکومت کو پیغام پہنچایا کہ اس شخص کا نام ECL سے نکالا جائے۔ حکومت ایسا نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن اسے یہ بات ماننا پڑی۔ یہ شخصیت شاہد خاقان عباسی ہیں، لیکن ان کا نام ECL سے نکالنے کے بعد اس معاملے میں ایک ڈرامائی موڑ آیا ہے۔ وہ موڑ کیا ہے، اس کی اندر کی خبر بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ جب شاہد خاقان عباسی کا نام ECL سے نکالنے کا پیغام آیا تو حکومت کو کچھ خدشات تھے۔ حکومت نے ان خدشات کے متعلق پیغام دینے والوں اور شاہد خاقان عباسی سے پوچھا بھی تھا۔ اس پر حکومت کو بتایا گیا کہ شاہد خاقان عباسی صرف امریکہ جائیں گے، جہاں انہیں اپنی بہن اور بہنوئی کی تیمارداری کرنی ہے۔ اب ان یقین دہانیوں کے باوجود ہوا یہ کہ شاہد خاقان عباسی ایک خاص پیغام کے ساتھ امریکہ سے واپسی پر لندن پہنچ گئے۔ یہ پیغام کیا ہے اس کے متعلق بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور ساتھ ہی آپ کو اسی حوالے سے وزیر داخلہ شیخ رشید کے ایک چونکا دینے والے انکشاف سے بھی آگاہ کرتے ہیں۔ شیخ رشید سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ شاہد خاقان عباسی نے تو صرف امریکہ جانا تھا، لیکن وہ تو نواز شریف سے ملاقات کے لیے لندن بھی پہنچ گئے ہیں۔ اس پر شیخ رشید نے بڑے ہی معصومانہ اور بے بسی کے لہجے میں کہا کہ میں اکیلا بطور وزیر داخلہ کیا کر سکتا ہوں، یہ فیصلہ وفاقی کابینہ میں ہوا، ہمیں بالکل اندازہ نہیں تھا اور نہ ہی یہ توقع تھی کہ شاہد خاقان عباسی اس طرح لندن پہنچ جائیں گے۔ بہرحال واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ شاہد خاقان عباسی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندوں سے ملاقاتیں کر کے نواز شریف کے لیے کیا پیغام لے کر لندن پہنچے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ شاہد خاقان عباسی نے میاں نواز شریف سے ملاقات میں ایک پیغام کے متعلق 3 نکات رکھے۔ ایک نکتہ تو یہ تھا کہ فوجی قیادت پر براہ راست الزامات کا سلسلہ بند کیا جائے، خاص طور پر
قومی رازوں کے حوالے سے کوئی وارننگز نہ دی جائیں اور دھمکی آمیز لہجہ نہ اپنایا جائے۔ دوسرا نقطہ شہباز شریف کے پیغام کے متعلق تھا۔ وہ پیغام یہ تھا کہ موجودہ دباؤ کی صورتحال میں انہوں نے جو رابطے کیے ہیں ان کے ذریعے نون لیگ کے لیے بہت مثبت نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ تیسرا نقطہ یہ تھا کہ مریم نواز کو بیرون ملک جانے کی اجازت بھی مل سکتی ہے اور انہیں ان کے مقدمات میں ریلیف بھی مل سکتا ہے۔ اس ملاقات میں یہ حتمی فیصلہ بھی کیا گیا کہ نون لیگ اب سینٹ الیکشن رکوانے کے بجائے یہ الیکشن لڑے گی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔